अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और मैं दुआ भी करूँगा अल्लाह ताला से कि आप लोगों को खैरियत से रखे। क्योंकि जिस तरह के पाकिस्तान के हालात हो चुके हैं, अब तो सिर्फ़ दुआ ही की जा सकती है अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला हमें खैरियत से रखे। क्योंकि प्रॉब्लम्स इतनी ज़्यादा हो चुकी हैं, मसले इतने ज़्यादा बढ़ चुके हैं क्योंकि ये अब हमारे हुक्मरान तो इस काबिल रहे नहीं कि मुल्क के हालात ठीक कर सकें। क्योंकि आज भी देखें कि आज जो पेट्रोल की प्राइसेस हैं वो भी अप हो चुकी हैं, तकरीबन 15 रुपए पेट्रोल और 19 रुपए तकरीबन डीज़ल की प्राइस में मज़ीद इज़ाफ़ा कर दिया गया है, जो कि अभी जिस टाइम मैं वीडियो बना रहा हूँ ये हो चुका है और 12 बजे से इम्प्लीमेंट भी हो जाएगा 1 सितंबर से। इसके अलावा भी देखा जाए दूसरी तरफ ये तकरीबन अब 300 प्लस चला गया है पेट्रोल और डीज़ल भी 300 प्लस पे चला गया। ट्रिपल सेंचुरी मुकम्मल हो चुकी है और इसके अलावा दूसरा जो चल रहा है ना अहम मसला वो चल रहा है बिजली के बिलों का। अब बिजली के बिल मज़ीद इंक्रीज़ हो रही हैं प्राइसेस, अभी भी हो रही हैं जितना तकरीबन 70 रुपए एक यूनिट हो चुका है तकरीबन जितना अभी तक देख रहे हैं पिछले हम 15-16 महीने महीने हो गए हैं तकरीबन। इतनी ज़्यादा प्राइसेस के 150 से पेट्रोल 300 प्लस हो चुका है और जो यूनिट का प्राइस है वो 18 रुपए था और 18 रुपए से अब 70 रुपए हो चुका है। लोग बिजली के बिल नहीं दे पा रहे। अब उनके साथ हो क्या रहा है, उनके पास एक हल बचता है आके कि वो खुदकुशी कर रहे हैं। तकरीबन 10 लोग खुदकुशी कर चुके हैं इस महँगाई की वजह से, बिजली के बिलों की वजह से। और ये तो अब सिर्फ़ बिजली के बिलों तक बात तो है नहीं, अब पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ रही हैं जिसकी वजह से हमारा जितना भी सामान आता है वो लॉजिस्टिक्स के थ्रू होता है, वो ट्रेडिंग जितनी होती है उसकी जैसे पेट्रोल और डीज़ल की अमाउंट बढ़ेगी, वैसे ही चीज़ें महँगी हो जाती हैं। चाहे वो आपका घी, चीनी, दालें, सब्जियाँ इवन कि हर शै जो आप घरेलू इस्तेमाल में भी लाते हैं, वो भी हर चीज़ महँगी हो रही है। अब इसमें किसको हम इल्ज़ाम दे सकते हैं या किसको कह सकते हैं? क्योंकि हम जिनके हाथ में इख्तियार है, जो साहिब इक़्तिदार हैं, वो तो कुछ करेंगे नहीं, ना वो कुछ कर सकते हैं क्योंकि वो सिर्फ़ डमीज़ हैं, जो वहाँ पे बैठी हैं, वो खुद से फ़ैसला भी नहीं कर पाते क्योंकि अभी एक निगरान हुकूमत ने एक मीटिंग की, उसमें बताया कि जी हम 300 यूनिट तक बिजली हम फ्री फ़राहम करेंगे, लेकिन उसके लिए सबसे पहले हमें आईएमएफ से राब्ता करना पड़ेगा। और आईएमएफ इजाज़त देगा तभी वो इस चीज़ को इम्प्लीमेंट कर सकेंगे। तो अगर आपके हाथ में कुछ है ही नहीं है, आपके इख्तियार में ही कुछ नहीं है, तो फिर आप हुक्मरान भी क्यों बैठे हैं? फिर डायरेक्टली आप हैंड ओवर कर दें आईएमएफ के, उन्हीं का कोई नुमाइंदा आके बैठ जाए, वैसे तो आप लोग ही उन्हीं के नुमाइंदे बने हुए हैं इस वक़्त। तो हमारी जितनी भी चीज़ें हैं ना, एक आम आदमी के लिए जितनी ज़िंदगी मुश्किल हो चुकी है, कि जिस तरह लोग खुदकुशी कर रहे हैं, जिस तरह लोग अपने बच्चों को ज़हर दे रहे हैं, कि अपनी जान ख़त्म कर रहे हैं कि उनके पास कोई हल ही नहीं है कि एक आदमी गरीब आदमी है जिसकी मैक्सिमम मिनिमम अगर देखें कि आम आदमी की रूटीन में जाएँ तो 20 से 25 हज़ार जिसकी आमदन है और उसका जो बिल है वो भी तकरीबन उतना आया हुआ है, तो वो बिल भरेगा या वो महीने का अपना राशन लाएगा, बच्चों को कुछ खिलाएगा, बच्चों की पढ़ाई का मसला हल करेगा। तो ये सारी चीज़ें तो अफ़ोर्ड नहीं की जा सकती। तो बचता क्या है आपके पास? कोई ऑप्शन है ही नहीं। दूसरे नंबर पे जिस तरह देखा जाए कि आज की न्यूज़ चल रही थी कि कराची के अंदर भी एक गटर में गिरने से एक बच्चे की और डेथ हो गई और तकरीबन अभी तक गटर में गिरने वालों के जितनी डेथ हो चुकी हैं वो उसका नंबर 50 हो चुका है। कि हमारे पास ये एक बेसिक चीज़ है कि आप गली मोहल्लों के अंदर गटरों के ढक्कन तक नहीं है। तो वो ढक्कन कौन लगा के देगा? यही हमारे हुक्मरान लगा के देंगे। वो हुक्मरान जो कि हमारी किस्मत के फ़ैसले, हमारे मुल्क की अवाम की किस्मत के फ़ैसले दुबई और लंदन के महलों में बैठ के करते हैं और ठंडे कमरों के अंदर करते हैं और वो पाकिस्तानी अवाम के लिए फ़ैसले कर रहे होते हैं। ये मज़ाक लगता है हमें कि अगर आप पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तानी अवाम के लिए आपने कुछ करना है और उनके लिए कुछ फ़ैसले कर रहे हैं, पाकिस्तान में रह के नहीं कर रहे। आप लंदन में बैठ के या दुबई में बैठ के आपकी मीटिंग्स हो रही हैं और पाकिस्तान की मैशियत के लिए आप परेशान हैं, पाकिस्तान की अवाम के लिए आप परेशान हैं। ऐसा नहीं है। आप गरीब अवाम का सोच रहे हैं। आप या तो आपको खुद को ये सारे मसले दरपेश हो ना तो फिर आप सोच सकते हैं। आप लोगों के लिए तो हर फैसिलिटी मौजूद है। आप लोगों को हर चीज़ वहाँ पे अवेलेबल है और आप गरीब लोगों का क्या भला करेंगे? जितना पेट्रोल ऊपर जा चुका है, जितनी महँगाई हो चुकी है, जितने बिजली के बिल इज़ाफ़ा हो चुका है और मज़ीद इज़ाफ़ा होने जा रहा है और अवाम क्या कर रही है?
احتجاجاً وہ جو میٹر ریڈر ریڈنگ کرنے کے لیے میٹر ریڈر آ رہا ہے ان کو پکڑ پکڑ کے مارا جا رہا ہے، وابڈا کے ملازمین کو مارا جا رہا ہے۔ اب پیٹرول پرائسز اوپر گئی ہیں تو کیا آپ پیٹرول پمپ مالکان کو مارنا شروع کر دیں گے یا کیا کریں گے؟ اس طرح نہیں ہوتا۔ عوام ہماری کو بھی سوچنا چاہیے کہ یہ ان کا قصور نہیں ہے کہ جو میٹر ریڈنگ کرنے آ رہا ہے آپ اس کو پکڑ کے مار رہے ہیں، اس کے بس میں کیا ہے، وہ کیا کرتا ہے؟ وہ تو بیچارہ اپنی تنخواہ لے رہا ہے، اپنی نوکری کر رہا ہے، اپنے بچوں کے لیے کما رہا ہے، وہ بھی تو کسی کا باپ ہے، کسی کا بھائی ہے، کسی کا بیٹا ہے۔ ہاں، اس کو مارنا حل نہیں ہے، کیونکہ یہ سارا کچھ تو اوپر سے ہو رہا ہے۔ جو صاحب اقتدار ہیں، جو حکمران ہیں، وہ کر رہے ہیں، یا جو انہوں نے معاہدے کیے ہوئے ہیں، قرضے لیے ہوئے ہیں، یہ تو اس کی وجہ سے سارا کچھ ہو رہا ہے۔ آپ تو باؤنڈ ہیں، حکومت کی مجبوری ہے یہ چیزیں ساری انکریز کرنا، اس میں وابڈا ملازمین کا تو کوئی قصور نہیں ہے۔ یہ تو ایک طرح کے کہہ لیں کہ جس میں آپ کسی کی ڈائریکشن کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے چیزیں کرتے ہیں، یہ تو وہ سب کچھ ہو رہا ہے کہ قصور کسی کا ہے اور غصہ کس پہ کر رہا ہے۔ عوام بھی کیا کرے، اس نے کسی پہ تو غصہ نکالنا ہے، یا وہ اپنی جان لے رہے ہیں یا پھر وہ اس طرح کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی کو پکڑ کے مار رہے ہیں۔ تو یہ چیزیں ساری سوچنی چاہیے آپ لوگوں کو، اس طرح نہیں کرنا چاہیے، یہ آپ لوگوں کے لیے بہتر نہیں ہے چیزیں، کیونکہ آپ اپنے ہی بھائیوں کو پکڑ کے مار رہے ہیں۔ اگر آپ نے غصہ ہی نکالنا ہے تو آپ اپنے حکمرانوں پہ نکالیں، اور یہ اس میں کہیں نہ کہیں قصور ہماری عوام کا ہی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ جس طرح کی عوام ہوگی، جس طرح کے لوگ ہوں گے، ویسے ہی حکمران آپ پہ مسلط کیے جائیں گے۔ کیونکہ ہمارا بھی یہ قصور ہے، کیا ہم جو دودھ بیچتا ہے وہ دودھ میں پانی نہیں ملاتا، دودھ میں ملاوٹ نہیں کرتا؟ جو ادویات بیچ رہے ہیں، میڈیسن کمپنیز ہیں، وہ 2 نمبر میڈیسن نہیں بنا رہی؟ جتنی بھی اس کے علاوہ اور چیزیں ہیں کہ 2 نمبری، کیا ہم کسی بھی کام کرنے سے پہلے جو سرکاری ملازمین ہیں وہ رشوت نہیں لیتے؟ ہر چیز ہو رہی ہے۔ تو جب ہم خود ایسے ہیں تو ہم گالیاں تو کسی اور کو نہیں دے سکتے نا۔ تو ہمارے اوپر حکمران بھی ویسے مسلط ہیں، ویسے ہی ہماری حالت ہونے والی ہے اور ویسے ہی ہماری حالت ہو رہی ہے۔ تو ہم کسی کو بھی ہم قصوروار نہیں کر سکتے۔ اگر کوئی سوچنے والا ہو تو وہ عوام کا جو سوچے گا نا، تو وہ عوام کے لیے فیصلے کرے گا تو عوام کا فائدہ بھی ہوگا۔ اب یہ دیکھا جائے کہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے، 70%، 70% زراعت ہے، زراعت کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے یہ پاکستان ملک، اور زراعت کے لیے زراعت کو تباہ کر کے رکھ دیا گیا کہ اس کی جو سپرے ہیں، کھادیں ہیں، وہ اتنی زیادہ مہنگی ہو گئی ہیں، بلیک میں ملتی ہیں، ایک عام جو چھوٹا سا زمیندار ہے وہ افورڈ ہی نہیں کر پاتا۔ جب وہ یہ چیزیں افورڈ نہیں کر پاتا تو وہ کہاں سے لے کے آئے گا؟ اس کی فصل کیسے اچھی ہوگی؟ وہ کیسے بیچے گا اور کیسے کنٹریبیوٹ کرے گا ملک کی ترقی کے اندر؟ تو یہ ساری چیزیں پاسبل نہیں ہیں۔ تو جب تک یہ پالیسی نہیں بنے گی نا، پالیسی میکرز نہیں آئیں گے، کیونکہ ہمارے جتنے ایم پی ایز اور ایم این ایز ہیں نا، یہ پالیسی نہیں بنا سکتے، ان کو پالیسی بنانی ہی نہیں آتی، کیونکہ پالیسیز بنتی ہیں یورپ میں۔ وہ یورپ جن سے ہم نے 1947 میں آزادی لی تھی، جن انگریزوں سے، اب 30-30 لاکھ روپیہ، 50-50 لاکھ روپیہ بھر کے ہم انہی ملکوں میں کام کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ یہ تو ہمارا حال ہو چکا ہے۔ تو ہماری پالیسی میکنگ جو ہے نا، وہ بالکل ہے ہی نہیں۔ ایک ہم ضرورت کے تحت چیزیں کرتے ہیں، کیونکہ پاکستان کے اندر آج تک کوئی اس طرح کا سیٹ اپ بنا ہی نہیں کہ جس سے اتنا ریونیو جنریٹ ہو جو پاکستان کی ترقی میں کام دے سکے، کیونکہ ہمارے پاس صرف ڈالر آتے ہیں، کسی ملک میں جنگ لگ جائے، ہمیں فائدہ ہو جائے، بس اس طرح سے پاکستان کی اکانومی کو چلایا جا رہا ہے۔ پاکستان کے اندر سے کوئی بھی چیزیں جنریٹ نہیں کی جا رہی۔ تو پالیسی بنتی ہے پالیسی میکر سے، تو ہمارے جو ایم پی ایم این ایز ہیں وہ پالیسی میکرز نہیں ہیں، وہ صرف ووٹ کے لیے کرتے ہیں۔ تو عوام کو چاہیے بجائے اس کے کہ کسی وابڈا کے اہلکار کو ماریں، کل کو جب کوئی ووٹ مانگنے آپ کے پاس آتے ہیں، آپ کے سیاستدان جو پارلیمنٹ میں جا کے بیٹھتے ہیں، آپ ان کا گریبان پکڑیں، آپ ان کو ووٹ نہ دیں، ان کو منع کر دیں کہ ہم آپ کو ووٹ نہیں دیں گے۔ تو یہ ساری چیزیں کرنی پڑے گی، اس طرح نہیں ہوگا۔ مہنگائی تو ہو رہی ہے، عام آدمی تو پس رہا ہے، لوگ خودکشی کر رہے ہیں، اب وہ کیا کریں گے؟ اللہ کے سوا ان کے پاس کوئی آسرا ہی نہیں ہے، خودکشی بھی حل نہیں ہے، اس طرف بھی نہیں جانا چاہیے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں ڈسکس کرنے والی، کہ ڈیلی بیسس پہ ہی کوئی نہ کوئی بم پھوڑا جا رہا ہے، ڈیلی بیسس پہ، اور آگے مزید حالات خراب ہونے والے ہیں، کوئی حالات ٹھیک ہونے کی نہ امید ہے نہ یہ ہوں گے۔ تو آپ لوگوں کو یہی مشورہ ہے کہ آپ لوگ بہتر ہے کہ کوئی اس کا حل نکالیں خود سے، اپنی آمدنی بڑھانے کا کوئی ذریعہ سوچیں، کوئی چیزیں ایسی کریں کہ آپ لوگوں کو اس طرف نہ جانا پڑے، کیونکہ حکمران آپ کے لیے کبھی کچھ نہیں کریں گے، تو یہ آپ کو خود ہی کرنا پڑے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔